بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, آج کا جو ہمارا موضوع ہے, ویسے تو ہم اسی موضوع پہ اکثر بیشتر ویڈیو بناتے رہتے ہیں, لیکن یہ جو نسخہ ہے یہ سب سے اعلیٰ اور زبردست نسخہ ہے. مرد عورت سب کے لیے یکساں ہے. عورتوں میں کمزوری ہے یا مردوں میں کمزوری ہے, پٹھوں میں کمزوری ہے یا مردانہ کمزوری ہے, یا مینسز کا پرابلم ہے, مہواری صحیح طریقے نہیں آتی, یا جوڑوں میں درد ہے, یا آپ کی کمر میں کوئی پرابلم آئے, کسی قسم کی کمزوری ہے, یا اغلام بازی, مشت زنی, ہینڈ پریکٹس کر کر کے آپ تھک چکے ہیں, اور آپ کی ازدواجی زندگی بالکل اجیرن بن چکی ہے, آپ کسی قابل نہیں رہے, اور کسی قسم کے آپ کے اندر طاقت نہیں رہی, آپ کے اندر مادہ تولید کی کمی ہے, یا آپ کے اندر قوت باقی بالکل نام نشان نہیں رہا, تو یہ نسخہ آپ کے لیے ہے. اس میں ہم آپ کو صرف آسان سا اور اعلیٰ نسخہ بتائیں گے. یہ چیز آپ کے سامنے ہے, یہ نر کھجور ہیں جسے چھوارا بھی کہا جاتا ہے, یہ آپ نے لے لینے ہیں. تقریباً یوں سمجھ آپ 4 سے 5 دانے آپ نے لے لینے ہیں. ان کو باریک کترنا ہے, باریک چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لینے ہیں. دودھ آپ نے تقریباً 1/2 کلو لینا ہے یا اس سے کم بھی لے سکتے ہیں. اس دودھ کو آپ نے پہلے ابال لینا ہے, ابالنے کے بعد اسے ٹھنڈا کرنا ہے. ٹھنڈا کرنے کے بعد اس میں یہ چیزیں آپ نے رکھ ڈال کے اس میں کھجور آپ نے رکھ دینا ہے. 24 گھنٹے بعد یا 12 گھنٹے بعد کم از کم رات کو بھگوئیں, صبح اٹھ کے اس کو گرائنڈ کریں, اچھے طریقے سے بلینڈ کریں. جب صحیح طریقے سے مکس ہو جائے, اس میں آپ نے تقریباً 1 انچ جتنا اس میں دار چینی ڈال دینی ہے, اور آپ نے ایک تقریباً 2 چمچ اس میں شہد بھی لازمی ایڈ کرنا ہے. پھر اس کو آپ نے نیم گرم پی لینا ہے. صبح و شام آپ پی سکتے ہیں, روزانہ ایک خوراک پی سکتے ہیں, زیادہ کمزوری ہو تو صبح و شام. یہ بہت اچھا رزلٹ دیتا ہے, بہترین نسخہ ہے. اس کو بنایا ہمیں دو میں یاد رکھنا. ملتے ہیں کل اسی طرح کی نیو ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.